Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Roze mein miswak karne ka hukum. روزے کے دوران مسواک کرنا کیسا ہے؟ نیز اگر مسواک کرتے ہوئے تھوڑا سا خون نکل آئے تو کیا حکم ہے؟ رفعت صاحبہ ڈیرہ غازی خان سے. روزے میں مسواک کرنا نہ صرف جائز ہے بلکہ سنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کثرت سے روزے میں مسواک کیا کرتے تھے, اور اگر خون نکل آئے تو اس کو تھوک دیں, نکلنے کی اجازت نہیں ہے.